السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، واذا ضربتم فی الارض فلیس علیکم جناح ان تقصروا من الصلاۃ ان خفتم ان یفتنکم الذین کفروا واذا ضربتم فی الارض، اور جب سفر کرو تم زمین میں، ضرب کا ویسے تو معنی ہوتا ہے مارنا، لیکن مراد اس سے چلنا ہے، نکلنا ہے، سفر کرنا ہے، فلیس علیکم جناح، تو تم پر کوئی گناہ نہیں، کوئی حرج نہیں، کس بات میں؟ ان تقصروا، کہ تم کمی کرو، تقصروا کا لفظ قصر سے ہے، اور قصر کہتے ہیں کم کرنے کو، الف مقصورہ اور الف ممدودہ آپ پڑھ چکے ہیں، تو مقصورہ کیا ہوتا ہے؟ چھوٹی مد، یعنی یا کے اوپر جو کھڑی زبر ہوتی ہے وہ الف مقصورہ کہلاتی ہے، اور لمبی مد جو ہے اس کو ممدودہ کہتے ہیں. مؤنث کی علامات میں سے نہیں پڑھا آپ نے تاء مربوطہ اور الف مقصورہ اور الف ممدودہ؟ قصور کا لفظ بھی اسی سے ہی، قصور کس کو کہتے ہیں؟ کمی کو، کوتاہی کو. ان تقصروا، کہ تم کمی کرو، من الصلاۃ، نماز میں، یعنی نماز کی رکعتوں میں. ان خفتم، اگر ڈر ہو تمہیں، ان یفتنکم الذین کفروا، کہ ستائیں گے تم کو وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، کہ کافر تمہیں ستائیں گے، پریشان کریں گے. ان الکافرین، یقیناً کافر، کانو لکم عدوا مبینا، وہ تمہارے کھلے دشمن ہیں. اس آیت میں قصر کے لیے یا نماز قصر کے لیے خوف کی شرط رکھی گئی، کہ اگر تمہیں خوف ہو کہ دشمن تم پر غالب آ جائے گا، حملہ آور ہو جائے گا، تمہیں پکڑ لے گا، اور تمہارے لیے پوری نماز پڑھنا مشکل ہو، تو تم کیا کرو؟ پھر قصر کر لو، آدھی پڑھ لو. تو اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت کے اکثر سفر جو صحابہ کرام کر رہے تھے وہ کس لیے تھے؟ جنگ کے لیے تھے، جہاد کے لیے تھے، خوف کی حالت میں تھے، تجارت اور باقی میل ملاقات یا سیر و تفریح کے سفر نہیں تھے. لیکن بعد میں ہم دیکھتے ہیں کہ جب خوف کی حالت امن میں بھی بدلی، تو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اور صحابہ کرام نے حالت امن میں بھی قصر کیا، جس کی دلیل حجۃ الوداع کے سفر میں نماز قصر پڑھنا ہے. تو قرآن کی اس آیت کی وضاحت کہاں سے ہوتی ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے، کہ آپ نے حالت خوف میں بھی قصر کی اور امن میں بھی. نماز قصر کی تفصیل کے لیے آپ نماز نبوی کو اپنے سامنے رکھیے، اور اس میں پیج ہے 243. نماز قصر کی تفصیل کے لیے نماز نبوی کا صفحہ 243. نماز سفر، سفر میں ظہر، عصر اور عشاء کی چار چار رکعتوں کو، یعنی فرض رکعتوں کو، دو دو پڑھنا قصر کہلاتا ہے. فجر اور مغرب میں قصر نہیں. جو شخص بارادہ سفر اپنے گھر سے چلے اور گاؤں یا شہر کی آبادی سے نکل جائے، تو وہ عذر شریعت مسافر ہے. مسافر کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ کون مسافر ہوتا ہے؟ جو سفر کے ارادے سے اپنے شہر سے نکلے. اب آپ دیکھیے، پیچھے ہجرت کی بات ہوئی اور اس کے ساتھ ہی نماز قصر کی بات بھی آ گئی. اپنے شہر کو چھوڑ دے، یعنی اپنے شہر کی جو آبادی ہے یا مکانات ہیں یا گھر ہیں یا دکانیں ہیں، ان کو چھوڑ کر باہر نکل جائے، تو وہاں سے اس کا سفر شروع ہو جائے گا. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کو چھوڑ کر جب مکہ کا سفر اختیار کیا، تو ذوالحلیفہ کے مقام پر آپ نے قصر نماز ادا کی، حالانکہ وہ مدینہ سے کچھ بہت دور نہیں. حضرت انس روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں ظہر کی نماز چار رکعتیں پڑھی، اور ذوالحلیفہ میں عصر کی نماز دو رکعتیں پڑھی. ذوالحلیفہ ایک مقام کا نام ہے جو مدینہ منورہ سے 6 میل کے فاصلے پر ہے. قصر کہاں سے شروع ہو گئی؟ 6 میل سے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کے لیے روانہ ہوئے تو ذوالحلیفہ پہنچ کر نماز عصر کا وقت ہو گیا، پس آپ نے وہاں عصر میں قصر کر لی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب 3 میل یا 3 فرسنگ کی مسافت پر نکلتے تو نماز 2 رکعتیں پڑھتے،
لیکن یاد رکھیے کہ اپنے شہر کی آبادی کو چھوڑ کر باہر نکلتے، یعنی ایک شہر سے دوسرے شہر میں جب بالکل خالی زمینیں آ جاتی ہیں نا، پھر اس کے بعد اتنا فاصلہ طے ہو، پھر کسی اور جگہ پر انسان جائے تو مسافر شمار ہوتا ہے. اگر کوئی شہر بڑا ہے اور اپنے شہر کے اندر اگر آپ 20 میل بھی گھوم رہے ہیں تو وہ مسافر نہیں شمار ہوں گے. اس حدیث میں راوی نے پوری ایمانداری سے کام لیتے ہوئے 3 میل یا 3 فرسنگ کہا ہے. راوی کو شک ہے کہ آپ 3 میل پہ قصر کرتے یا 3 فرسنگ، اور 3 فرسنگ ہوتے ہیں 9 میل، 1 فرسنگ 3 میل کا ہوتا ہے. تو احتیاطاً پھر کیا کرنا چاہیے، شہر چھوڑ کر 9 میل آپ نکل جائیں دور تو قصر کر لیں. حضرت ابن عمر سے روایت ہے کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو بکر صدیق، عمر فاروق اور عثمان غنی کے ساتھ سفر میں رہا، یہ سب 4 کی بجائے 2 رکعتیں ہی پڑھا کرتے تھے. یہ کون کہتے ہیں؟ عبداللہ بن عمر، حضرت عمر کے بیٹے، کہ میں ان 4 بڑے خلفاء کے ساتھ رہا اور یہ سفر میں قصر کرتے. حضرت یعلیٰ بن امیہ سے روایت ہے کہ میں نے حضرت عمر سے پوچھا کہ اللہ تعالیٰ تو فرماتا ہے اگر تمہیں کفار سے خوف ہو تو نماز قصر کر لو تو تم پر کوئی گناہ نہیں، آج ہم امن میں ہیں، نماز قصر کیوں پڑھیں یا کیوں نماز قصر کریں؟ حضرت عمر نے فرمایا کہ یہ اللہ کا احسان ہے، اسے قبول کرو. یعنی اس امن کی حالت میں بھی سفر میں آدھی نماز پڑھنا کیا ہے؟ دراصل اللہ کا احسان ہے جسے قبول کرنا چاہیے. حضرت حارثہ بن وہب کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں منا میں قصر نماز پڑھائی حالانکہ ہم تعداد میں زیادہ اور حالت امن میں تھے. قصر کی حد کتنی ہے؟ کیونکہ یہاں پر تو صرف سفر کی بات کی گئی، نہ یہ بتایا گیا کتنے دن کے لیے نکلو اور نہ یہ بتایا گیا کتنے فاصلے تک نکلو، قرآن سے نہیں پتہ چلتا. احادیث میں بھی کوئی چیز حتمی نہیں بتائی گئی کہ اتنے میل کرو، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں بتایا، وہ آپ کے عمل سے دیکھا گیا. اور اسی طرح یہ بھی نہیں پتہ چلتا کہ کتنے دن تک قصر کرو، لیکن اس میں پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مختلف روایات سے ہمیں دنوں کا بھی کچھ تعین ہوتا ہے. اگر کوئی مسافر کسی علاقے میں متردد ٹھہرے، متردد کا کیا مطلب ہے؟ شک کی حالت میں ہے کہ آج جاؤں گا یا کل، تو نماز قصر کرتا رہے خواہ کئی مہینے لگ جائیں. حضرت انس عبد الملک بن مروان کے ہمراہ 2 ماہ بحیثیت متردد مسافر شام میں رہے. کون رہے؟ حضرت انس. حضرت انس کون تھے؟ صحابی ہیں. آپ کو ان کا واقعہ بھی سنایا تھا، 10 سال کی عمر میں ان کی والدہ ان کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے آئی تھی، اور اگلے 10 سال پھر انہوں نے آپ کے ساتھ گزارے تھے. تو وہ بہت سی باتیں آپ کی جانتے تھے، اس لیے وہ صحابہ جنہوں نے کثرت کے ساتھ احادیث روایت کی ہیں ان میں حضرت ابو ہریرہ کے علاوہ حضرت انس کا نام بھی ملتا ہے. تو یہ 2 ماہ تک شام میں رہے اور نماز 2 رکعتیں پڑھتے رہے. ایک تو یہ کہ آپ کو پتا ہو کہ میں نے اتنا رہنا ہے، لیکن اگر آپ کو نہ پتا ہو تو کتنا بھی وقت گزر جائے قصر کر لیں. ابو جمرہ کہتے ہیں کہ میں نے ابن عباس سے سوال کیا کہ غزوہ کی غرض سے خراسان میں ہم طویل قیام کرتے ہیں، کیا ہم پوری نماز پڑھیں؟ فرمایا 2 رکعتیں پڑھو، خاتمے 10 سال قیام کرنا پڑے. کس شرط میں؟ اگر تردد ہو کہ آج جاتا ہوں یا کل جاتا ہوں، اور اگر یقین ہو کہ ہاں بھائی ایک مہینہ رہنا ہے، 2 رہنا، تو پھر قصر نہیں ہوگی. اگر 19 دن تک ٹھہرنے کا ارادہ ہو تو نماز قصر کرے، اگر 19 روز سے زائد ٹھہرنے کا ارادہ ہو تو نماز پوری پڑھے. اس بارے میں اختلاف پایا جاتا ہے. امام ابو حنیفہ کا مسلک ہے 15 دن کا، امام شافعی اور امام مالک کا ہے 4 دن کا، اور اس کے برعکس یہاں پر انہوں نے جو ذکر کیا ہے وہ 19 دن کا ہے. 19 دن کی دلیل کہاں سے لیتے ہیں؟ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب حج پر تشریف لے گئے تھے تو وہ سفر 19 دن کا تھا اور اس میں قصر کی گئی تھی. حضرت ابن عباس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سفر کیا، پھر آپ 19 دن ٹھہرے اور 2-2 رکعتیں نماز پڑھتے رہے. ابن عباس نے فرمایا کہ ہم اپنے اور مکہ کے درمیان کسی منزل میں، یعنی اقامت کے دوران، 19 دن 2-2 رکعتیں ہی پڑھتے رہے، لہٰذا جب ہم 19 سے زیادہ ٹھہرتے تو 4 رکعتیں پڑھتے. بہرحال اس کے بعد آپ مزید پڑھ لیجئے کہ سفر میں 2 نمازیں جمع بھی ہو سکتی ہیں، اور خاص طور پر جب آپ راستے میں ہوں، جب آپ ٹھہر جائیں کہیں جا کے پھر تو اپنے اپنے وقت پر ہی پڑھیں گے. پھر اسی طرح سفر میں سنتیں معاف ہیں سوائے فجر کی سنتوں کے. یہ چند مختصر سی باتیں ہیں، لیکن یہاں جس کانٹیکس میں آیت آئی ہے وہ کیا ہے کہ خصوصاً خوف کی حالت جب ہو تو اس وقت کیا کرنا چاہیے؟ قصر پڑھنی چاہیے.
اور پھر ساتھ ہی اس آیت سے بھی پتہ چلتا ہے کہ ان الکافرین کانوا لکم عدوا مبینا، کیونکہ وہ تمہارے کھلے دشمن ہیں، لہذا دشمن تمہیں کہیں بھی نقصان دے سکتا ہے، اور جب تمہیں ایسا خوف ہو کہ تم نمازوں میں مشغول ہو جائے اور اوپر سے یکبارگی تم پہ حملہ ہو جائے، تو ایسی صورت میں پھر ایک مخصوص طریقہ بھی بتایا گیا نماز پڑھنے کا، اور وہ ہے صلاۃ الخوف، خوف کی نماز. صلاۃ الخوف جو ہے اس کے پڑھنے کا بھی مخصوص طریقہ ہے. وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ، اور جب آپ ان میں ہوں، آپ سے مراد حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور فیہم سے مراد صحابہ کرام ہے، جب آپ صحابہ کرام کے بیچ میں ہوں، فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ، پھر آپ ان کے لیے نماز قائم کریں. نماز قائم کرنے سے مراد کیا ہوتی ہے؟ با جماعت نماز پڑھوانا، یعنی اعلان ہو نماز کا، اذان ہو، اذان کے بعد کیا ہو؟ اقامت ہو. جب آپ نماز کی اقامت کا ارادہ کریں تو کیسے نماز پڑھیں؟ فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ، بس چاہیے کہ کھڑا ہو ایک گروہ ان میں سے. ان میں کن میں سے؟ صحابہ میں سے. یعنی صحابہ دو گروہ میں بٹ جائیں، ایک گروہ دفاع پر ہو اور ایک گروہ نماز میں آپ کے ساتھ آ جائے، مَعَكَ، آپ کے ساتھ. وَلْيَأْخُذُوا أَسْلِحَتَهُمْ، اور چاہیے کہ وہ لیے رہیں اپنا اسلحہ. کون؟ دونوں گروہ، جو ڈیفینڈ کر رہا ہے وہ بھی اسلحہ اٹھائے اور جو نماز پڑھ رہا ہے وہ بھی اسلحہ اٹھا کر نماز پڑھے. نماز کی حالت میں بھی اپنا اسلحہ اٹھائے رکھو. فَإِذَا سَجَدُوا، پھر جب وہ سجدہ کر لیں، کون؟ جو نماز پڑھ رہا ہے. اور سجدو سے مراد یہاں نماز مکمل کرنا ہے، یعنی نماز پڑھ چکے ہیں، یہ مراد ہے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ سجدے کے بغیر رکعت پوری نہیں ہوتی، نماز پوری نہیں ہوتی. اگر کوئی شخص رکوع کے بعد سلام پھیر دے تو اس کی نماز پوری نہیں ہوگی. تو یہاں فَإِذَا سَجَدُوا سے مراد طائفہ ہے، طائفہ تو منہم، جب سجدہ کر چکے یعنی نماز مکمل کر چکے. فَلْيَكُونُوا، پس چاہیے کہ وہ ہو جائیں، مِمْ وَرَائِكُمْ، تمہارے پیچھے. کیا مطلب تمہارے پیچھے؟ یعنی پیچھے چلے جائیں اور جنہوں نے ابھی نماز نہیں پڑھی وہ آگے آ جائیں. یعنی ورائکم سے مراد نمازیوں کے پیچھے، ٹھیک ہے، نمازیوں کے پیچھے چلے جائیں. ولتاتی، اور چاہیے کہ آ جائے. کون آ جائے؟ طائفتن، ایک گروہ. کون سا؟ اخرا، دوسرا. لم یصلوا، جس نے نماز نہیں پڑھی، یعنی جس گروہ نے ابھی تک نماز نہیں پڑھی اب وہ نماز کے لیے آ جائے. فلیصلوا، پھر چاہیے کہ وہ اب نماز پڑھیں، ما کا، آپ کے ساتھ. ولیأخذوا، اور چاہیے کہ وہ لیے رکھیں، پکڑے رکھیں. حزرہم، اپنا بچاؤ. واسلحتہم، اور اپنا اسلحہ. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پہلی دفعہ جنہوں نے نماز پڑھی ان سے کہا کہ اپنا اسلحہ اٹھا کے رکھیں، جنہوں نے دوسرے حصے میں نماز پڑھی یعنی سیکنڈ شفٹ میں نماز پڑھی ان سے کہا بچاؤ بھی رکھیں اور اسلحہ بھی اٹھائیں. وائے، فرق کیوں ہے؟ ایکچولی جب ایک گروہ نماز پڑھے گا نا تو دشمن دیکھیں گے کہ یہ مشغول ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے، اب وہ کانشس ہو جائے گا. تو یہاں مزید احتیاط کی تلقین کی جا رہی ہے، ٹھیک ہے. یعنی پہلی دفعہ میں ایک گروہ نماز پڑھا، اسلحہ اٹھائے ہوئے، دوسرے دفاع کر رہے ہیں، ابھی شروع ہی ہوئی ہے، ایک رکعت ہوتی ہے صلاۃ الخوف. اب یہ ہے کہ وہ نماز پڑھ رہے ہیں، اتنے میں دشمن خبردار ہو جاتا ہے کہ یہ مشغول ہو گئے، اب کیا ہے، خطرے کا امکان بڑھ گیا، حملے کے چانسز بڑھ گئے. لہذا چکنے بھی رہیں، نماز پڑھتے ہوئے بھی کیا کریں، چکنے رہیں. ود الذین کفروا، چاہتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا. ود کیا ہوتی ہے؟ چاہت. محبت کا درجہ بڑا ہے یا ود کا؟ ود کا. چاہتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، یعنی دل سے چاہتے ہیں. کیا چاہتے ہیں؟ لو تغفلونا، کاش تم غافل ہو جاؤ. وہ چاہتے ہیں کاش تم غافل ہو جاؤ، کس سے؟ ان اسلحتکم، اپنے اسلحے سے. وہ امتعتکم، اور اپنے ساز و سامان سے. امتع کس کی جمع ہے؟ متاع کی. فیمیلونا، پھر وہ مائل ہوں، جھک پڑیں، ٹوٹ پڑیں، حملہ آور ہو جائیں، مراد ہے.
علیکم تم پر میلتم واحدہ یک بارگی حملہ آور ہونا، ایک ہی دفعہ آ اچانک تم کو پکڑے۔ اس لیے تمہیں کیا کرنا ہے، اب محتاط رہنا ہے، چکنے رہنا ہے۔ ولا جناح علیکم، اور تم پر کوئی گناہ نہیں، کس بارے میں، ان کانا اگر ہو، بکم تم کو، اذن کوئی تکلیف، مم مطرن بارش سے، یعنی اگر بارش ہو رہی ہو اور اس وجہ سے کوئی تکلیف ہو تو کوئی گناہ نہیں۔ او کن تم مردا، یا تم بیمار ہو، مطلب بخار ہے، جسم میں درد ہے، تو ایسی صورت میں انتدعو اسلحتکم، کہ اتار رکھو اپنا اسلحہ، یعنی بارش اور بیماری کی صورت میں تم اسلحہ اتار سکتے ہو، ورنہ ہر وقت اٹھا کے گھومنا ہوگا، ٹھیک ہے، اسلحے سے لیس رہنا ہوگا۔ یہ ہوتا ہے توکل، کیا اسلحہ پہن کے رکھو، اٹھا کے رکھو، ہاں اگر بیمار ہو، اٹھا نہیں پا رہے، یا بارش ہے، بارش میں کیا ہوتا ہے عام طور پہ، پھسلن کا ڈر ہوتا ہے، بھیگ جاتا ہے، بعض اوقات کچی زمین ہو تو وہ اس میں پھسلن ہو جاتی ہے، اور اگر آپ نے اوپر چیزیں بھی اٹھا رکھی ہوں تو پھر گرنے کا ڈر بھی زیادہ ہوتا ہے۔ تو ایسی صورت میں، یعنی یہ دو حقیقی عذر ہو سکتے ہیں جس کی وجہ سے تم اسلحہ اتار سکتے ہو، ورنہ اسلحہ اتارنے کی اجازت نہیں، حتیٰ کہ نماز میں بھی اسلحہ اٹھا کے رکھو گے تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ نماز ہر حال میں پڑھنی ہوگی، اور جماعت کے ساتھ پڑھنی ہوگی، کس قدر ضروری ہے یہ ڈسپلن۔ اور پھر اسلحہ اٹھا کر، عام حالات میں تو نماز میں ہم کچھ بھی نہیں اٹھا سکتے نا، کہ اٹھا سکتے ہیں، بیگ اٹھا لیں، اپنا کھانے پینے کی چیزیں اٹھا لیں، نہیں، کچھ بھی نہیں اٹھا سکتے۔ نماز پڑھتے وقت آپ کو بالکل خالی ہاتھ ہونا پڑتا ہے۔ ہاں کچھ صورتیں ایسی جس میں کچھ اٹھا سکے، ایک تو یہی موقع ہے، دوسرا کون سا موقع ہے، چھوٹے بچے کی ماں کے لیے اجازت ہے کہ وہ نماز میں اپنے بچے کو اٹھا لے، تاکہ بچہ روئے نہیں، گھبرائے نہیں، ڈرے نہیں، اور ماں کے ساتھ لگ کر کمفرٹ محسوس کرے۔ تو نماز میں بھی ماں کو کیا حکم ہے، کہ وہ بچہ ساتھ رکھے، پاس رکھے۔ تو عام حالات میں کہاں رکھا کرے، ڈے کیئر سینٹر میں، جوتا بھی پہنے ہوئے ہوں گے، ہیلمٹ بھی پہنے ہوئے ہوں گے، زرہ بکتر جو بھی، ہر دور کے حالات مختلف ہوں گے نا۔ وَخُذُوا حِذْرَكُمْ، اور اپنا بچاؤ کیے رکھو، بچاؤ ضروری ہے، احتیاط ضروری ہے۔ اب دیکھیے کہ بچاؤ کی دو قسمیں ہوتی ہیں، ایک حسی اور ایک مانوی۔ حسی بچاؤ کیا ہے، پوری طرح الرٹ رہنا اور اسلحے وغیرہ سے لیس ہو کے اپنا ساز و سامان تیار کر کے رکھنا، اور مانوی بچاؤ تقویٰ ہے۔ اب دیکھیں کہ دو طرح کے لوگ ہوتے ہیں نا، ایک بہت محتاط زندگی بسر کرتے ہیں، چھوٹی چھوٹی چیزوں کا بھی خیال رکھتے ہیں کہ یہاں سے چوٹ لگ جائے گی، یہاں پھسلن ہے، یہاں ٹکرانے کا ڈر ہے، اس چیز کے گرنے کا ڈر ہے، تو وہ ہر چیز کا صحیح انتظام کر کے رکھتے ہیں، کچے کام نہیں کرتے۔ کیوں؟ اب یہاں پر آپ دیکھیں کہ اس ملک میں رہتے ہوئے آپ جس بلڈنگ میں رہ رہے ہیں اس کا محفوظ ہونا بھی ضروری ہے، آپ کے آس پاس کے انوائرمنٹ کا محفوظ ہونا بھی ضروری ہے، گھاس زیادہ اگی نہ ہو کہ الرجیز نہ ہو۔ اسی طرح اگر کسی اجتماعی جگہ پر ہیں تو ایگزٹ جو ہے وہ سب کو معلوم ہونا چاہیے۔ یہ سارے جو پریکاشنز ہیں یہ کس لیے ہیں، یہ حصے طور پر بچاؤ کے لیے ہیں، احتیاطی تدابیر، سیلف ڈیفنس کی تدبیر ہو۔ یہ سارے میئرز کس لیے ہیں، ٹریفک کا قانون کس لیے، اگر یہ قانون اٹھا لیا جائے تو کتنے لوگ صحیح گاڑی چلائیں گے، سب تعریف کرتے ہیں نا ٹریفک یہاں بہت سموتھ ہے، بہت اچھی، کس لیے، اس لیے کہ قانون سخت ہے۔ اگر آج قانون اٹھا لیا جائے تو ہر ایک اپنی مرضی کرے گا، اور جب اپنی مرضی کریں گے تو پھر حال برابر ہو جائے گا۔ تو یہ جو قانون کی قوت ہے، یہ انسانوں کے لیے اگرچہ ایک تنگی کی بات ہے لیکن اس میں سہولت ہے۔ ان مال اسری یسرا، یہ معنی ہوتا ہے ان مال اسری یسرا کا، کہ تنگی میں آسانی ہے، اور اگر آپ کہیں مجھ سے یہ ساری پابندیاں نہیں برداشت ہوتی، میں اپنی مرضی کرنا چاہتا ہوں، تو اس میں پھر مشکل ہوگی۔ یہ سارے میئرز، لائنیں جو بنائی جاتی ہیں رستوں پہ کہ یہاں اس لین میں جانا ہے، کیپ ان لین، ٹریفک لائٹ پہ رکے، جتنے بھی قوانین ہیں وہ سارے کیا ہیں، تقویٰ کی حصی صورت ہے۔ یعنی تقویٰ کو اگر آپ نے سمجھنا ہو تو ان اصول و ضوابط سے سمجھیے۔ اسی طرح گھر کے اندر رہتے ہوئے، یہ چھوٹے بچے ہیں، ان کو آپ گاڑی میں ویسے لے کے نہیں بیٹھ سکتے، آپ کو انہیں
ان کی کار سیٹ پہ بٹھانا ہے، ان کو بیلٹ لگانا ہے، خود بیلٹ باندھ کے بیٹھنا ہے. یہ بیلٹ باندھنا کیا ہے؟ حفاظتی تدبیر ہے. کس لیے؟ جان بچانے کے لیے نا. اسی سے آپ تقویٰ کو سمجھیے. تقویٰ کس لیے؟ ایمان بچانے کے لیے، اپنے انجام کو محفوظ کرنے کے لیے، کہ ہر اس چھوٹے اور بڑے نقصان دہ عمل سے بچنا ہے، اللہ کے قوانین کی پیروی کرنی ہے کہ جس سے آپ اس بڑی مصیبت سے بچ سکیں. تقویٰ کی زندگی، محتاط زندگی. تقویٰ کیا ہے؟ محتاط زندگی. اندر سے فلیش ہونے لگتا ہے نا، جیسے ٹریفک میں باہر سے فلیش ہونے لگتا ہے کہ آپ کی سپیڈ زیادہ ہے، ریڈار آپ کو بتاتا ہے. تو متقی انسان کے اندر ایک ریڈار لگا ہوتا ہے، وہ جہاں بھی اللہ کی حدود کو پھلانگنے لگتا ہے وہ فلیش کرنے لگتا ہے کہ آپ رک جاؤ. یعنی اس آیت کو پڑھ کر اگر آپ امیجن کریں کہ صحابہ کرام کے اندر کس طرح کا ڈسپلن ہوگا، کہ وہ اسلحہ بھی لگائے ہوئے ہیں اپنے یونیفارم میں ایک طرح سے، اور پھر ترتیب کے ساتھ صفوں میں کھڑے ہو کے جماعت سے نماز پڑھ رہے ہیں، پھر آدھے آدھے کر کے، یعنی ڈویژن آف ورک ہے، آدھے نماز پڑھیں، آدھے ادھر ادھر نظر رکھیں. جب وہ نماز پڑھ چکے تو دھیان بھی رکھنا ہے کہ ان کی نماز ہوگی، اب ہمارا وقت ہے اور فوراً پہنچنا ہے، اور پھر اسلحہ اٹھائے ہوئے پہنچنا ہے. یعنی کیا سین ہوگا، کیا منظر ہوگا، کیا تعلیم ہے اسلام کی. اور ایک ہی آیت میں بار بار یأخذوا اسلحتہم، خذوا حذرہم، ولیأخذوا حذرہم، پھر خذوا حذرکم، محتاط رہو، بچاؤ کرو، احتیاط برتو. آج کے مسلمان یہ سب بھول گئے. ہم نے سمجھا کہ جوش اور جذبے اور غضب سے کیے جانے والے اقدامات جو ہیں، جن میں کسی بچاؤ کی ضرورت نہیں، وہ شاید اسلام کی بہتر نمائندگی ہیں. ایسا نہیں ہے. پیچھے ہم نے جو آیات پڑھی تھی نا جہاد کے بارے میں بھی، یہ جو آیت 95 تھی کہ لا یستوی القاعدون من المؤمنین غیر اولی الضرر والمجاہدون فی سبیل اللہ، کہ یہ دو قسم کے لوگ جو ہیں یہ برابر نہیں ہیں. اس سے یہ بات بھی پتہ چلتی ہے کہ جہاد یا قتال فرض کفایہ ہے. فرض کفایہ ہے کیا مطلب؟ اگر کچھ لوگ نہ بھی کریں تو گناہگار نہیں ہیں، ہاں جو نکلیں گے اور کریں گے وہ اجر پائیں گے. اسی طرح جہاد صرف اس وقت ہوگا، یعنی قتال خاص طور پر، جب مسلمان ایک طاقتور پوزیشن میں ہوں گے. اگر مسلمان یہ سمجھے کہ وہ کمزور ہیں، زمین میں مستضعفین ہیں جیسے مکہ میں تھے، تو وہ کوئی ایسا اقدام نہیں کریں گے کہ جس کے نتیجے میں الٹا اور مصیبت میں پھنسے. اور یہاں پر بار بار کہا جا رہا ہے اسلحہ اٹھا کے رکھو، اپنا بچاؤ کر کے رکھو، بچاؤ کر کے رکھو. یعنی اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اسلام ہمیں یہ سبق نہیں دیتا کہ انسان محض یہ کہہ کے کہ اللہ میرے ساتھ ہے اور اللہ کی مدد مجھے کافی ہے، نہ اسلحہ اٹھائے اور نہ ہی بچاؤ کی تدبیر کرے اور بس آنکھیں بند کر کے اندر دھند کود پڑے. یہ اسلام کی تعلیم نہیں ہے. ایسے جذباتی اقدام درست نہیں. تو لہذا خذوا حذرکم، احتیاط بھی ضروری ہے اور اس کے ساتھ ساتھ پریپریشن بھی ضروری ہے. ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ نے اعدہ تیار کر رکھا ہے، للکافرین، کافروں کے لیے، عذاب مہینا، رسوا کن عذاب. پھر اس میں آپ دیکھیے کہ جب حالت خوف میں نماز پڑھی جاتی ہے نا، تو بعض اوقات چلتے چلتے بھی نماز پڑھی جاتی ہے نا. اس کی دلیل کہاں ہے؟ یہ ہم سورۃ البقرہ میں آیت 239 میں پڑھ چکے ہیں. کیا؟ فَإِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا أَوْ رُكْبَانًا، اگر تمہیں خوف ہو تو پیدل یا سواری پر بھی نماز پڑھ سکتے. یعنی نماز شروع کی بھی ہے اور چلتے جا رہے ہیں، چلتے جا رہے ہیں، مثلا کہ ضرورت ہے کسی خاص موقع پہ پہنچنے کی. مثلا اگر کمانڈر یہ کہتا ہے کہ اتنی دیر میں یہاں تک ہمیں پہنچنا ہے، اور اس وقت میں نماز کا بھی وقت ہے، اب نہ نماز چھوڑ سکتے ہیں نہ وہاں ڈیلے کر سکتے ہیں، تو وہ کیا کریں؟ نماز بھی شروع کر لیں اور چلتے بھی چلے چلے، اور اشاروں سے اپنی نماز پوری کر لیں، لیکن نماز نہیں چھوڑ سکتے. یعنی اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ نماز کتنی ضروری ہے. اور بغیر کسی عذر کے انسان گھر بیٹھے نماز چھوڑ دے، اس کے لیے کیا جواز ہے؟ نمبر دو یہ کہ صرف نماز ضروری نہیں، نماز با جماعت ضروری ہے، جو آج کے مردوں کو بھول گیا ہے. کہ میدان جنگ میں بھی اگر جماعت لازم ہے، تو عام امن کے حالات میں بیکار ٹیلی ویژن کے آگے بیٹھ کر یا ادھر ادھر کے کاموں میں مشغول ہو کر کس طرح جماعت چھوڑی جا سکتی ہے؟ اور پھر آپ دیکھیے کہ اسلحہ بعض اوقات پاک نہیں بھی ہوتا،
خون لگا ہو سکتا ہے، مثلا تلوار ہے اس پہ خون لگا ہو سکتا ہے، یا کوئی اور نجاست بھی لگی ہو سکتی ہے، تو ایسی صورت میں اس کو اٹھا کے اگر انسان نماز پڑھ رہا ہے تو نماز ہو جائے گی. بعض اوقات آپ بچے کو اٹھاتے ہیں اور بچے کی نیپی جو ہے وہ گندی ہے، تو آپ اس کو اٹھا سکتے ہیں. آپ یہ نہیں ڈریں کہ پتہ نہیں اس کے نیپی میں کیا ہو اور میں نہیں اٹھا رہی، روتا ہے تو روئے. بعض اوقات ایسا تھا نا کہ مغرب کے وقت بچے بہت روتے ہیں، اور مغرب کی نماز کا وقت بھی سب سے تھوڑا ہوتا ہے، تو اس صورت میں نماز نہیں چھوڑ سکتے آپ. آپ اٹھائیں بچے کو اور نماز پڑھ لیں، اور اس وہم میں مت پڑھیں کہ اس کی نیپی میں کیا اور کیا نہیں، کیونکہ آپ نیپی چینج کرنا شروع ہو گئے نماز چلی جائے گی، اور جتنے دیر میں آپ چینج کریں گے اتنے میں وہ دوبارہ بھی خراب کر دے گا. بس باہر لیک نہ کرے. تو اس لیے خذو حذرکم ان اللہ اعد للکافرین عذاب مہینا فاذا قضیتم الصلاۃ. پھر جب تم نماز پوری کر چکو. قضا کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ پوری کرنا. اور ہمارے ہاں قضا چھوڑنا، اصل میں وہ کہتے ہیں پوری کرنے کا ایمان دیتے ہیں وہ بھی. فاذا قضیتم الصلاۃ، پھر جب تم نماز پوری کر چکو تو کیا کرو؟ گپ شپ نہیں، فاذکروا اللہ، ذکر کرو اللہ کا. کیسے؟ قیاماً، کھڑے ہو کر، وقعوداً، اور بیٹھ کر، وعلی جنوبکم، اور اپنے پہلوؤں پر، جنب کی جمع جنوب. فاذا اطمأننتم، پھر جب تم اطمینان میں آ جاؤ، فاقیموا الصلاۃ، تو قائم کرو نماز. کیسے؟ اپنی ساری شرائط کے ساتھ، پراپر طریقے سے. ان الصلاۃ، کیونکہ نماز کانت ہے، علی المومنین، مومنوں پر، کتاباً، فریضہ، موقوتاً، وقت کی پابندی کے ساتھ، وقت کی شرط کے ساتھ، موقوت. اب یہاں آپ دیکھیے کہ ایک اور بہت اہم بات پتہ چل رہی ہے، اور وہ کیا؟ کہ اللہ کا ذکر صرف نماز کی حد تک نہیں، بلکہ نماز کے بعد بھی جاری رہے گا. جب نماز پڑھ چکو تو بھی اللہ کو یاد کرتے رہو. ایک تو وہ ذکر ہے جو نماز کے فوراً بعد ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ سلام پھیرتے ہی کیا پڑھتے ہیں؟ اللہ اکبر، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، اللہم انت السلام ومنک السلام تبارک یا ذا الجلال والاکرام. فرض نماز کے بعد آیت الکرسی، تسبیحات فاطمہ، اور کچھ مسنون دعائیں ہیں. تو یہ مسنون اذکار جو ہیں نماز کے بعد کے، یہ بھی آپ کو سیکھنا ہے. اور اس کے لیے بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ اگر اس کتاب میں نشان لگا کر رکھ لیں اور ہر نماز کے بعد کھول لیا کریں اور کچھ دن تک دیکھ دیکھ کے پڑھتے رہیں، تو پھر آپ کو زبانی بھی یاد ہو جائیں گے. نماز نبوی کے پیج 204 پر نماز کے بعد کے مسنون اذکار ہیں. اس میں آپ دیکھیے کہ کچھ مسنون دعاؤں میں رب اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. حضرت معاذ بن جبل کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا ہاتھ پکڑ کر فرمایا، اے معاذ، اللہ کی قسم میں تجھ سے محبت رکھتا ہوں. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت معاذ کا ہاتھ پکڑ کر ان کو قسم کھا کے یقین دلاتے ہیں کہ میں تم سے محبت رکھتا ہوں. میں نے کہا، میں بھی آپ سے محبت رکھتا ہوں. اذا حییتم بتحیت فحیوا باحسن منها وردوها. پھر آپ نے فرمایا، جب تو مجھ سے محبت رکھتا ہے تو میں تجھے وصیت کرتا ہوں، یعنی تاکید کرتا ہوں، کہ ہر فرض نماز کے بعد یہ دعا پڑھنا نہ چھوڑنا. تو یہ دعا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے محبوب صحابی حضرت معاذ کو سکھائی تھی، ربی اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادت، کہ یا اللہ تو میری مدد فرما اپنے ذکر پر، اپنے شکر پر، اور اپنی خوبصورت عبادت پر. کیونکہ اللہ کی توفیق سے یہ سب کچھ ہو سکتا ہے، ذکر بھی اس کی توفیق سے، اور شکر بھی اس کی توفیق سے، اور عبادت کی خوبصورتی بھی اسی کی دی ہوئی توفیق سے. تو جب نماز فرض کے بعد دعا قبول ہوتی ہے، اور ہر نماز کے بعد انسان یہ دعا مانگے، تو کیوں نہ زندگی میں امپروومنٹ ہو. پھر اسی طرح کچھ اور دعائیں بھی ہیں، تو بہتر ہے کہ یہ دعائیں آپ کو آتی ہوں. اگر زبانی نہیں بھی آتی تو آپ کچھ دن تک کتاب کھول کے کچھ نہ کچھ، اول تو یہ کہ اچھا ساری پڑھیں، اور اگر نہ بھی پڑھ سکیں تو جتنی آپ پڑھ سکیں وہ پڑھیں، لیکن مسنون اذکار بہتر ہیں بنسبت اس کے کہ آپ صرف اردو پنجابی میں اپنی دعا مانگ کے کھڑے ہو جائیں. وہ بھی دعا مانگ سکتے ہیں، لیکن اصل چیز یہی ہے. پھر اس میں آپ دیکھیے کہ بعض اوقات جلدی ہوتی ہے نا، تو ہم بیٹھ نہیں سکتے. کچھ نمازیں تو ایسی ہوتی ہیں جس میں ہم اطمینان سے بیٹھ کے اپنے سارے ذکر کر سکتے، کچھ ایسے تو جلدی ہوتی. مثلاً یہاں آپ لوگ فرض نماز جماعت سے پڑھتے ہیں،
پھر اس کے بعد سب کو بھاگنے کی ہوتی ہے کہ ہم گھر چلیں، اب آپ 10 منٹ اور مزید ذکر بیٹھ کے نہیں کر سکتے، تو کیا کریں؟ فذکر اللہ قیاما، کھڑے ہو کر راستے میں جاتے جاتے، وقعودن اور بیٹھ کر، گاڑی میں بیٹھ کر ذکر اپنا پورا کر لیں، جو بھی مسنون دعائیں ہیں پڑھ لیں. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ صبح جب آپ کو آنا ہوتا ہے، خود بھی ناشتہ کرنا ہے، کسی کو بھی دینا ہے، گھر والوں کو دینا ہے یا کھانا بنانا ہے، کچن میں آپ ساتھ کام کر رہے ہوتے ہیں، تو نماز کے بعد آپ کے پاس 10 یا 15 منٹ نہیں ہے مزید ذکر کرنے کے، تو آپ کیا کریں؟ فذکر اللہ قیاما وقعودا. تو آپ کچن میں کام کرتے ہوئے بھی اپنے مسنون اذکار تسبیحات پوری کر لیں. پھر اسی طرح بعض اوقات آپ کو کوئی بھی ایسی ایمرجنسی، کوئی بھی مجبوری ہو سکتی ہے، لیکن اپنے اذکار نہ چھوڑیں، کیونکہ ذکر الہی جو ہے وہ انسان کے لیے بہت ہی، جہاں اطمینان اور سکون کا ذریعہ ہے، وہاں اسلحہ ہے مومن کا، دعا مومن کا اسلحہ ہے. خزو حضرکم اور ولی اخذو اسلحتہم، ایک حصی اسلحہ ہوتا ہے اور ایک مانوی ہوتا ہے. مانوی کیا ہوتا ہے؟ یعنی جو تیر تلوار تو نہیں ہوتا، لیکن دشمن کے لیے، ہمارا جو کھلا دشمن شیطان ہے، اس کے مقابلے کے لیے ذکر بے حد ضروری ہے. عموماً ہم ذکر کیوں نہیں کر پاتے؟ کیونکہ ہمیں یہ پتہ نہیں ہوتا کہ ہم کیسے، کس کس طرح کر سکتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ جب تک مسلح پہ نہ بیٹھے ذکر نہیں ہو سکتا، اور اگر مسلح سے اٹھ گئے تو آپ ذکر نہیں کر سکتے. اب نہیں، اگر عام نارمل حالات ہیں تو آپ مسلح پہ بیٹھ کے ہی کریں، اور اگر مشکل ہے، مصروفیت ہے. اب یہ سہولت مجاہدین کو دی گئی نا، یہ آیت کس آیت کے بعد آ رہی؟ نماز خوف کے بعد آ رہی، کہ خوف کی نماز کے بعد اب وہاں بیٹھ کے نہیں تم ذکر کرو گے، سلام پھیرا اور فوراً اٹھو گے تاکہ دوسرا گروہ آ کر جماعت کو جوائن کرے. اب آپ اٹھے ہو، اب چل رہے ہو، بیٹھے ہو، تو آپ اپنے باقی اذکار اس کے بعد پورے کرتے رہو. تو اسی طرح جب تک آپ گھر میں تھے تو آپ کے پاس بہت وقت تھا، جب آپ طالب علم بن گئے تو آپ کے پاس وقت کی لازماً کمی ہو گئی. تو ایسی صورت میں اب آپ کو دین دنیا ساتھ چلانا ہے، گھر کے کام بھی کرنے ہیں، دوسرے بھی، تو آپ اس میں پھر کیا کر سکتے ہیں؟ جب تو ویکینڈ ہو، وقت ہو، یا کوئی بھی، آرام سے کریں. اور اگر وقت نہیں ہے تو آپ اٹھ کے چلتے. پھر اس کے لیے ضروری ہے کہ دعائیں آپ کو زبانی یاد ہو، اور زبانی یاد کرانے کے لیے ضروری ہے کہ ہم آپ کا ایک ٹیسٹ لے لیں، اس کے بغیر نہیں آپ یاد کریں. پھر آپ سب کر لیں گے، اور اس بہانے آپ سب کا فائدہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے نا؟ تو انشاءاللہ دعاؤں کا بھی کسی وقت ٹیسٹ لے لیں گے آپ کا. فذکر اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبکم. اچھا، بعض اوقات کیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے کھڑے بیٹھے تو سمجھ میں آ گئے، لیٹ کر کیسے؟ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا کہ آپ اتنے تھکے ہوئے ہیں کہ غالب ہے نیند آپ پر، یا آپ بیٹھ نہیں سکتے، کسی عذر کی وجہ سے بیٹھ نہیں سکتے، تو آپ کیا کریں؟ مثلاً آپ یہاں سے گئے ہیں، کھانا کھایا، اثر پڑی ہے، اب آپ کو کیلولہ بھی کرنا ہے اور ساتھ ہی دعائیں بھی ہیں، ذکر بھی ہیں، تو پھر بیٹھ کر دعائیں مانگنا بعض اوقات مشکل ہو جاتا ہے. تو ایسے میں کیا کریں؟ 10 منٹ لیٹ کے ساتھ ذکر کر لیں اور ساتھ آرام کر لیں. تو وہ ہر حال میں اللہ کا ذکر کیا جا سکتا ہے، جیسے پیچھے بھی سورۃ آل عمران میں آپ پڑھ چکے ہیں، الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض. ذکر کے ساتھ ساتھ غور و فکر بھی کر سکتے ہیں. بعض اوقات آپ واک پہ جاتے ہوئے، ٹہلتے ہوئے، ایک طرف کائنات کو دیکھیں اور دوسری طرف اللہ کا ذکر کرتے چلے جائیں. تو اس طرح ایک مومن کی ساری زندگی عبادت ہو جاتی. فَإِذَتْ مَأْنَنْتُمْ، اور جب تم اطمینان میں آ جاؤ. اطمئننتم کا روٹ کیا ہے؟ تا میم حمزہ نون، ربائی ہے یہ، چار والا ہے. تم ان. فَإِذَتْ مَأْنَنْتُمْ، جب تم اطمینان میں آ جاؤ. اطمینان سے مراد کیا ہے؟ یعنی جب ایمرجنسی کے حالات ختم ہو. فَأَقِيمُ الصَّلَاةَ، تو کیا کرو؟ نماز قائم کرو. اور نماز کے قائم کرنے میں کیا کیا شرائط ہیں؟ سب سے پہلی اہم ترین شرط وقت کی پابندی، کہ نماز وقت کے اندر ہو. طہارت بھی، پاکیزگی، کئی شرائط ہیں نا نماز کے قیام کی، تو اس میں اہم ترین شرط وقت کی پابندی ہے. یہ ساری شرائط سے اوپر ہے. اگر پانی نہ ہو تو کیا کرو؟ تیمم کر لو. اور اگر تیمم کے لیے بھی کچھ نہیں تو کیا کرو؟ آپ خدا نہ خاصہ کسی ایسی جگہ ہیں جہاں برف پڑی ہوئی ہے اور کہیں مٹی ہے ہی نہیں، تو اور برف سے تو تیمم نہیں ہو سکتا. برف تو آسمان سے اتری چیز ہے اور تیمم زمین کی چیز سے ہوتا ہے. اس پانی سے کون وضو کر سکتا ہے جو برف سے نکلا ہوا ہو؟ یعنی ایک ایکسیپشن صورت میں، مثلا آپ جہاز پہ، پانی نہیں ہے، تیمم کے لیے مٹی بھی لے جانا بھول گئے، اب کیا کرو؟
جس حال میں بھی ہو پھر نماز پڑھو، کہ وقت کی پابندی ضروری ہے. بہت سے لوگ صرف نمازیں قضا کرتے چلے جاتے ہیں کہ جی پانی نہیں تھا، جی وہ مٹی نہیں تھی، جی وہ قبلے کا نہیں پتہ تھا ہمیں، وہ جو کھڑے ہونے کی جگہ نہیں تھی، وہ سجدے کی نہیں تھی، وہ ہمارے کپڑے ناپاک تھے. ایسی حالت میں ناپاک کپڑوں کے ساتھ بھی نماز پڑھ سکتے ہیں، لیکن وقت کی پابندی ضروری ہے. آپ فجر کو گھر آ کے نہیں پڑھ سکتے، فجر اپنے وقت پر ہی پڑھیں گے، الا یہ کہ انسان بے ہوش سو جائے اور اٹھے تو پتہ چلے کہ اوہ وقت چلا گیا. اب چلا گیا، آنکھ کھلی، اب بھی پڑھ لیں، کیا پتہ جہاز اترے گا یا نہیں اترے گا. تو اس لیے ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، نماز مومنوں پر وقت کی پابندی کے ساتھ فرض کی گئی ہے. اور یاد رکھیے کہ وقت کے اندر اگر تھوڑی سی نماز بھی ہو گئی تو وہ وقت میں لکھی جائے گی. مثلا اگر کسی کی ایک رکعت وقت کے اندر، آپ دیر سے اٹھے اور آپ نے دیکھا کہ وہ سورج نکلنے میں 10 منٹ ہے، آپ جلدی سے وضو کرتے ہیں، صرف ایک رکعت پڑھتے ہیں کہ وقت ہو جاتا ہے، تو آپ کی یہ نماز وقت کے اندر شمار ہوگی. اللہ کا خاص کرم ہے، فضل ہے. مثلا سورج غروب ہونے میں 1 منٹ باقی ہے، آپ اس وقت اٹھ کے وضو کر کے مصلی پہ کھڑے اور آپ دیکھتے اوہ آج تو مغرب اتنے بجے. یہ روٹین کی بات نہیں، کبھی ایسا ہو جاتا ہے زندگی میں. تو اس صورت میں آپ یہ نہیں سوچیں گے اچھا اذان ہو جائے پھر مغرب کے ساتھ ہی پڑھ لوں، نہیں، 1 منٹ ہے صرف باقی، اس وقت بھی اللہ اکبر کر دیں تو وہ بھی آپ کی وقت کے اندر آ جائے گی. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا، فجر کے وقت آپ کی آنکھ کھلی، 15 منٹ، اتنی دیر میں نہیں وضو ہو سکتا، چلو چھوڑو، سائڈ بدلو، پھر سوچ، نہیں، اٹھیں. اگر آپ نے صرف اللہ اکبر بھی کہہ دی نا وقت کے اندر، تو چونکہ آغاز وقت کے اندر ہو گیا لہٰذا وہ نماز بہتر ہے بنسبت اس کے کہ آپ آرام فرما کے بعد میں اٹھ کے پڑھیں. آج کل تو سب کیلنڈر ملتے ہیں، اسلامک فائنڈر ایک ویب سائٹ ہے، اس پر بھی 1 منٹ رہ گیا، 5 سیکنڈ رہ گئے، آپ اللہ اکبر کر دیں. 5 سیکنڈ بھی اگر رہتے ہو نا اور آپ صرف اتنا وقت ہے کہ اللہ اکبر کہہ کے ایک دعا پڑی ہے تو بھی پڑھیں، کیونکہ وقت کی پابندی بے حد ضروری ہے. ابھی آپ دیکھیں ان کو میدان جنگ میں کھڑا کر کے نماز پڑھوائی جا رہی ہے، کس لیے؟ کہ وقت کے اندر پڑھو. ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین، بے شک نماز مومنوں پر کتابن فریضہ ہے. کتاب کیا ہے؟ لکھی ہوئی چیز. کتب علیکم الصیام، فرض کیے گئے تم پر روزے. تو کتابن کیا ہے؟ فریضہ. موقوتا، موقوت وقت سے ہے. اچھا اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اوقات نماز کہاں لکھے ہوئے؟ قرآن پاک کی ایک آیت جو سورۃ بنی اسرائیل کی ہے 78، اس آیت کو عام طور پر اوقات نماز کے لیے دلیل کے طور پہ پیش کیا جاتا ہے. کیا آیت ہے؟ اقم الصلاۃ، نماز قائم کرو، لدلوک الشمس الی غسق اللیل، دلوک شمس سے غسق اللیل تک. دلوک کہتے ہیں زوال کو، یعنی من دلوک الشمس، سورج کا زوال، الی غسق اللیل، رات کے اندھیرے تک. غسق ہوتا ہے شدید ڈارکنس. زوال شمس کے بعد کون سی نماز آتی ہے؟ ظہر، پھر عصر، پھر رات شروع ہوتی ہے مغرب، پھر عشاء، وقرآن الفجر، اور فجر کے وقت کا قرآن. اور یہاں قرآن سے مراد نماز لی گئی ہے، کہ نماز فجر میں چونکہ طویل کی رات ہوتی ہے بلند آواز سے، تو فجر کی نماز کا اس کو وقت بتایا گیا. ان قرآن الفجر کان مشہودا، کہ نماز فجر میں فرشتے حاضر ہوتے ہیں. کون سے؟ حدیث سے پتہ چلتا ہے نا، جو ہمارے اعمال لکھتے ہیں وہ فرشتے فجر اور عصر میں تبدیل ہوتے ہیں. اچھا پھر ایک اور آیت ہے، فسبحان اللہ حین تمسون وحین تصبحون ولہ الحمد فی السماوات والارض وعشیا وحین تظہرون یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی ویحیی الارض بعد موتها وکذلک تخرجون. تو اس میں بھی آپ دیکھیے، حین تمسون، تصبحون، تظہرون. پھر سب سے بڑی بات یہ کہ خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نمازوں کے اوقات بتائے ہیں کہ کون سی نماز کب تک. اس کے لیے آپ کو تکلیف کرنا ہوگی نماز نبوی پڑھنے کی، اور اوقات نماز کے لیے 96 پیج، اس میں تمام احادیث موجود ہیں ود ریفرنس کہ کس نماز کا وقت کب ہے، بہت تفصیل کے ساتھ ہے. نماز جمعہ کا وقت، نماز عصر کا وقت، نماز مغرب کا وقت، نماز عشاء کا وقت، ایک ایک وقت الگ ہے. اس سلسلے میں آپ سے ایک ریکویسٹ ہے، ویب سائٹ پر، الہدا کی جو ویب سائٹ، اس پر پوری نماز نبوی آڈیو میں اپلوڈڈ ہے، جو میں نے تفصیل کے ساتھ پڑھائی ہے پچھلے لاہور کے تربیتی کورس میں. تو آپ اس کتاب کو سن کر اس ویب سائٹ سے مکمل کر لیں. کیوں نماز نبوی ہی کیوں دے رہی ہوں، نماز ہی کا چیپٹر کیوں دے رہی ہوں آپ کو پڑھنے؟ پہلا کام ہے
حقوق اللہ میں سب سے پہلی چیز جس کا حساب ہوگا وہ نماز ہے، اور حقوق العباد میں سب سے پہلی چیز خون کا بدلہ. قیامت کے دن سب سے پہلے حساب ہوگا، پہلی انٹری جہاں ہوگی نا، پہلا کارڈ جہاں چیک ہوگا وہ نمازوں کی، اگر وہ ہوگی تو آگے جانے دیا جائے گا، نہیں تو وہ پیچھے روک دیا جائے گا. پہلی اسکروٹنی مجرموں کو الگ کیا جائے گا نا، سورۃ یاسین میں آتا ہے وامتازوا الیوم ایھا المجرمون. لیکن میرا ایک سوال یہ ہے کہ جب بھی آپ اپنی زندگی کی کسی چھٹی کی یا کسی فارغ وقت کی پلاننگ کریں تو کسی وقت کو گزارنے کے لیے سلیقہ کیا ہونا چاہیے؟ پلاننگ کرنی چاہیے. پلاننگ کے بغیر ایسے ہی نہیں کود پڑنا چاہیے زندگی کے کسی بھی حصے میں، ورنہ آپ اپنے آپ کو ضائع کر بیٹھیں گے. پلاننگ میں کس چیز کا لحاظ رکھنا چاہیے؟ بہترین پلاننگ کون سی ہوتی ہے جس میں آپ کی کچھ پرائیورٹیز جو ہیں ان کو سامنے رکھا جائے؟ ٹھیک، لکھیے نا لفظ، ایک ایک لکھتے جائیے. چھٹیاں کیسے گزاریں، ایک لفظ لکھیے پلاننگ کے ساتھ، آگے لکھیے پلاننگ کیسے، پھر کہیے پرائیورٹیز کے ساتھ. پرائیورٹیز کیا ہیں؟ اب مجھے آپ یہ بتائیے کہ آپ کی زندگی کا یہ حصہ جس میں آپ ایک طالب علم بنے، اس میں آپ کی پرائیورٹیز کیا ہونی چاہیے؟ آغاز کہاں سے کریں؟ ویسے اگر میں آپ کو دوں گی نا پڑھیں، دو لائنیں سمجھ نہیں آئیں گی نا تو وہیں سو جائیں گے، پھر نہیں پڑھیں گے. تو جب آپ سنیں گے ساتھ ساتھ، کاپی پینسل ساتھ رکھ کے سن سن کے اپنے نوٹس بھی لیں گے اور جو جو اس میں بتایا گیا ہے، کافی چیزیں ادھر ادھر کی بھی، تو ڈویژن آف ورک کرنا ہے. آپ کی اس وقت اس سال میں جو آپ تعلیم حاصل کر رہے ہیں، آپ کی پرائیورٹی نمبر ون جو عام فرائض میں سے ہے وہ کیا ہے؟ تعلیم ہی کا کام، سیکھنا. اگر آپ دیکھیں نا، چاہتے ہیں کہ آپ کو طالب علم کا ٹائٹل ملے اور وہ سارے اجر جو طالب علم کے لیے ہیں جو گھر سے نکلتے وقت شروع ہو جاتے ہیں یا نہیں؟ طالب علم جو ہے وہ ایک اسپیشل انسان ہے اللہ کی نظر میں، ایک خاص مجاہد ہے فی سبیل اللہ. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے لیے وہ سارے اجر وقع اجرہ علی اللہ ہو جائے، تو پھر آپ کو اس کا حق بھی ادا کرنا. یہ تو نہیں کہ انگلی کٹا کے شہیدوں میں نام لکھوا آئے بندہ، ہم چاہتے یہی ہیں بیسیکلی. تو آپ کو طالب علم بننا پڑے گا. پرائرٹی نمبر ون یہ ہے کہ آپ کی تعلیم کا سلسلہ منقطع نہ ہو. اگر آپ تفسیر نہیں پڑھ رہے کوئی بات نہیں، لیکن آپ کیا کریں، اپنے کسی ایک سبجیکٹ کو مکمل کریں، اور وہ ہے اس وقت نماز کا، یعنی نماز نبوی. پھر اسی طرح یہ ہے کہ کچھ وقت آپ کے رشتے داروں کے لیے، یعنی وزٹ کرنے کے لیے، آپ کسی ایسی جگہ کو سلیکٹ کر سکتے ہیں جہاں آپ کی لرننگ ہو. سیرو فی الارض، کوئی میوزیم آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں، کوئی ہسٹوریکل پلیس کر سکتے ہیں، کوئی اور عبرت کی جگہ کر سکتے ہیں، تو وہ بھی آپ اپنے اس پلان میں رکھیے. بچوں کو ساتھ لے کے نکلیے یا جیسے بھی سہولت ہو. اچھا جناب، تو یہاں پر کیا فرمایا جا رہا ہے کہ نماز جو ہے وہ مومنوں پر وقت کی پابندی کے ساتھ، اور بے وجہ نماز کو چھوڑ دینا اور اس کی پرواہ نہ کرنا، یہ مومن کی شان نہیں ہو سکتی. ٹھیک ہے. اچھا، ایک اور بات یہاں سے جو پتہ چل رہی ہے وہ یہ ہے کہ نماز کا مطالبہ مومنوں سے ہے. اِنَّ الصَّلَاۃَ کانت علی المومنین. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ کافر کسی سے آپ مطالبہ نہیں کر سکتے. تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا حساب نہیں ہوگا؟ دنیا میں تو کوئی مطالبہ نہیں ہے، نہ کوئی تقاضا ہے، لیکن آخرت میں جو بھی اللہ کی نافرمانی ہے اس پر پوچھ تو ہے. اچھا جناب، پھر اس میں دیکھیے کہ یہ جو ہے ذکر کی جو بات ہے، فَإِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ فَاذْكُرُوا اللَّهَ، تو اس سے یہ بات بھی پتہ چلتی ہے کہ عام حالات میں بھی ذکر کرنا چاہیے اور مشکل حالات میں اور زیادہ. یعنی نماز کے بعد کا ذکر بھی یہاں مراد ہے، اور ویسے بھی ذکر کرنا جو ہے کھڑے بیٹھے لیٹے. اور سورۃ الانفال میں آتا ہے کہ اذا لقیتم فئتن فثبتوا واذکروا اللہ کثیرا، کہ جب تم کسی گروہ کو ملو تو کیا کرو؟ ثابت قدمی اختیار کرو اور اللہ کو کثرت سے یاد کرو. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ جب حالات پریشان کن ہو تو پریشان بیٹھنے کی بجائے کیا کرو؟ اللہ کو پکارو، اللہ کو یاد کرو. اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ ذکر ایک قوت بھی دیتا ہے آپ کو. یعنی اس کے بغیر کیا ہے کہ آپ مایوس ہو رہے ہیں، مایوسی کی باتیں کر رہے ہیں، پریشان ہو رہے ہیں، دوسروں کو بھی کر رہے ہیں، لیکن جب آپ ذکر کرتے ہیں تو آپ کی زندگی سے پریشانی نکل جاتی، اور مشکل حالات میں سروائیو کرنے کا ڈھنگ سیکھتا ہے انسان. دیکھیے کہ جو ذکر تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعداد کے ساتھ کیا، اس میں تو آپ تعداد کی پابندی کریں، لیکن جس میں اٹھتے بیٹھتے اگر کوئی سبحان اللہ یا الحمد للہ یا اللہ اکبر آپ کہہ رہے ہیں، جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اونچائی پہ جاتے اللہ اکبر کہتے،
نیچے آتے سبحان اللہ کہتے، تو وہ حالات اور جو مخصوص مواقع ہیں ان میں جو تعداد آپ نے بتائی وہ تو ٹھیک ہے، لیکن خود سے تعداد مقرر کرنے کی ضرورت نہیں، جیسے جتنی دفعہ بھی کھلا آپ پڑھیں۔ ذکر کے لیے وضو شرط نہیں ہے، آپ دیکھیں سوتے ہوئے آنکھ کھل گئی ہے تو اب لیٹ کے آپ ذکر کر رہے ہیں تو وضو تو نہیں ہوگا، نیند نواقض وضو میں سے، ٹھیک ہے؟ پھر فرمایا ولا تہنو، اور نہ تم سستی دکھاؤ، تہنو کس سے ہے؟ وہن سے، فابتغاء القوم، ابتغاء کہتے ہیں طلب کو، تعاقب، تعاقب کرنے میں سستی نہ دکھائیں، القوم قوم کی مراد ہے دشمن، دشمن کے تعاقب میں سستی نہ دکھائیں۔ اب بعض وقت کیا ہوتا ہے کہ اگر آپ نماز میں مشغول ہو گئے تو بھول گئے ہیں کہ آپ کسی اور ڈیوٹی پر بھی تھے، تو اجتماعی ڈیوٹیز کو آپ بھلا بیٹھتے ہیں اپنی ذاتی زندگی کی فکر کرتے کرتے، تو آپ ذات کی فکر کرنے کے بعد اپنے باہر کے فرائض کو بھی دیکھیں کہ باقی ذمہ داریاں کیا ہیں، آپ کی ریسپانسبلٹیز کیا ہیں۔ پھر فرمایا ولا تہنوا، اور نہ تم کمزور پڑو، ان تکونوا تعلمون، اگر تم رنج اٹھاتے ہو، تم دکھ اٹھاتے ہو، تم الم اٹھاتے ہو، تکلیف اٹھاتے ہو، تعلمون کس سے ہے؟ الم سے، فانہم یعلمون، تو وہ بھی تکلیف اٹھاتے ہیں۔ بعض لوگ یعلمون کو یعلمون پڑھتے رہتے ہیں، تو اب دونوں میں فرق ہے، حمزہ سے پڑھیں تو دکھ اور درد، اور یعلمون عین سے پڑھیں تو علم۔ اگر تم تکلیف اٹھا رہے ہو کس میں؟ دشمن کے تعاقب میں، فانہم یعلمون، تو وہ بھی تو تکلیف اٹھاتے ہیں، کما تعلمون جیسے تم تکلیف اٹھاتے۔ اب آپ دیکھیں کہ جہاد کے ساتھ تکلیف تو لازم ہے، قربانی تو لازم ہے، ٹھیک ہے نا؟ آپ دشمن کا پیچھا کرنے کو نکلیں تو بھی آپ کو تکلیف ہوگی، آپ عام زندگی میں کوئی جد و جہد کر رہے ہیں تو بھی آپ کو اپنی نیند قربان کرنی ہوگی اور تکلیفیں اٹھانی۔ تو اس وقت مسلمانوں کو سمجھایا جا رہا ہے کہ اگر تم سمجھتے ہو کہ تمہیں دین کے راستے میں بڑی مشکلات پیش آ رہی ہیں، تمہیں دین کا کام کرنے میں نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے، تو تم یہ بھی تو سوچو کہ جو تمہارے دشمن ہیں کیا وہ تکلیفیں نہیں اٹھا رہے۔ اب دیکھیں نا، جنگ بدر مدینہ سے قریب ہوئی، جنگ احد مدینہ سے قریب ہوئی، جنگ خندق مدینہ میں ہوئی، ہاں؟ اب آپ دیکھیں کہ مدینہ میں مسلمان تکلیف اٹھا رہے تھے دفاع کر کے، لیکن وہ لوگ جو مکہ سے اٹھ کے چلے ہیں سارا لاؤ لشکر لے کر، انہوں نے کوئی تکلیف نہیں اٹھائی۔ اگر تم خرچ کر رہے تو وہ کچھ خرچ کر کے نہیں آئے، اگر تمہارے شہید ہوئے تو کیا ان کے ہاں لوگ نہیں مارے جا رہے؟ وہ اپنے مشن میں اتنے سچے ہیں، تو تم آخرت کے عظیم درجات کو کیوں بھول چکے ہو؟ تم کیوں نہیں اپنے رستے میں سچے؟ تم سیلف پٹی کا شکار کیوں ہو کہ تم پر مصیبت ہے؟ ان کو دیکھو، ان کو بھی تو مصیبتیں دیکھنی پڑ رہی ہیں، وہ بھی تو قربانیاں کر رہے ہیں اپنے کام کے لیے۔ اور فرق کیا ہے؟ وترجون من اللہ ما لا یرجون، تم اللہ سے وہ امید رکھتے ہو جو وہ نہیں رکھتے۔ کس بات کی امید رکھتے ہو؟ اجر عظیم کی۔ جو اجر عظیم تم کو ملنے والا ہے ان تکلیفوں میں سے ایک ایک تکلیف پر، وہ ان کو نہیں ملنے والا، پھر بھی وہ اتنا ڈیڈیکیٹڈ ہے اپنے کام میں، اور تم سمجھتے ہو کہ کچھ کیے بغیر ایسے ہی جنت میں چلے جاؤ؟ جیسے وہ قرآن پاک کی ایک آیت میں تھا نا، احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کیا لوگ اتنا کہنے پہ چھوڑ دیے جائیں گے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے اور ان کو آزمایا نہ جائے گا؟ آزمائش تو آئے گی، امتحان تو ہوگا۔ وکان اللہ علیما حکیما، اور ہے اللہ علم والا حکمت والا۔ بات یہ ہے کہ اسلام اور غیر اسلام کی جب بھی کشمکش ہوتی تو اس میں کبھی ایک پارٹی کو نقصان ہوتا ہے، کبھی دوسری کو ہوتا ہے، ایک لازمی حصہ ہے، دونوں تھوڑی جیتتے ہیں۔ تو ایسے نقصان دیکھ کر پھر لوگوں کے حوصلے پست ہونے لگتے ہیں، ہوتا ہے نا عام طور پر، آپ نے بہت محنت کی اور آپ کے نمبر اچھے نہیں آئے، کیا ہوتا ہے؟ حوصلہ پست ہونے لگتا۔ قدرتی طور پر ناکامی انسان کا حوصلہ پست کرتی ہے، ایک عام سی بات ہے، یہ ایک چھوٹی سی مثال ہے۔ اسی طرح زندگی کے بڑے مارکوں میں بھی کبھی انسان کامیاب ہوتا ہے اور کبھی ناکام ہوتا ہے۔ اب آپ دیکھیے کہ کسی بھی مارکے میں جب انسان نکلتا ہے تو یہ یاد رکھے کہ وہ نکلا کس لیے؟ اللہ کی خاطر۔ اگر اللہ کی خاطر نکلا ہے تو اللہ اجر دینے والا ہے، اگر کامیابی نہیں بھی ہوئی تو۔ تو یہاں پر یہ سمجھایا جا رہا ہے کہ اگر تمہیں ناکامی ہوئی ہے جیسے جنگ احد میں، تو ان کو بھی تو ہوئی تھی، جیسے سورۃ آل عمران میں آپ پڑھ چکے نا، 139 اور 140 میں، ولا تہنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس. وکان اللہ علیما حکیما, اور ہے اللہ علم والا, حکمت والا, حکم والا, قوت والا. اب یہاں پر آپ دیکھیے کہ جس بات کا حکم دیا جا رہا ہے, اور خاص طور پر اس وقت کے کانٹیکسٹ میں جب یہ آیات نازل ہوئی تھی, مسلمانوں کو کس پر ابھارا جا رہا ہے؟ جہاد پر. اور ایسے موقعوں پر جب کوئی جہاد کے لیے نکلتا ہے تو اس کے لیے سب سے بڑا ہتھیار کیا ہے؟ صبر. صبر اور مصابرت کی ضرورت ہے. جب آپ اجر بڑا چاہتے ہیں تو آپ کو قیمت بھی بڑی دینی پڑے گی نا, اور جب آپ کو قیمت بڑی دینی پڑتی ہے تو پھر آپ کا دل تھوڑا ہونے لگتا ہے, اور قیمت دے کر اگر دنیا میں جلدی فائدہ نہیں ہوتا تو مایوسی ہونے لگتی ہے. تو ایسے میں انسان کے لیے صبر کی ضرورت ہے, اور یہ یاد رکھنے کی کہ مومن کو اگر ایک کانٹا بھی چپتا ہے تو اس پر بھی اس کے لیے اجر ہے. اور پھر علیمن حکیمہ کہہ کے یہ بات واضح کر دی گئی کہ اللہ کے احکامات خواہ تمہاری سمجھ میں آئیں یا نہ آئیں, کیا کرنا ہے تمہیں؟ قبول کرنا ہے ان کو, ان پر عمل کرنا ہے, کیونکہ اللہ علیم اور حکیم ہے. اچھا, یہاں ایک چھوٹی سی بات عام روزمرہ زندگی کے حوالے سے. یہ تو ایک خاص کانٹیکسٹ کی آیت ہے, آج بھی اگر ویسے حالات ہوں تو ویسا ہی حکم ہے, لیکن یہ جو بات ہے ایک جنرل بات ہے. ان تکونوا تعلمون فانہم یعلمون کما تعلمون, اگر تمہیں قربانیاں دینی پڑتی ہیں, تمہیں دکھ اٹھانے پڑتے ہیں, تو ان کو بھی دکھ اٹھانے پڑتے ہیں. وترجون من اللہ ما لا یرجون, اور تمہارے دکھوں کا تو بہترین عوض ہے جو کہ وہاں نہیں ہے. تو نتیجہ کیا کہ پھر تم کیوں نہیں آگے بڑھتے؟ جس کو دنیا کے علاوہ آخرت کی کامیابی اور عظیم درجات کا یقین ہو, اس کی کوششیں تو پھر کتنی ہونی چاہیے؟ دگنی ہونی چاہیے, دگنی نہیں کئی گنا زیادہ ہونی چاہیے. لیکن پھر ایسا کیوں ہے کہ آج مسلمان کوشش نہیں کرتے, کوشش چھوڑے میں, تکلیف نہیں اٹھاتے, محنت نہیں کرتے؟ مثلاً ایک چھوٹی سی بات ہے, آپ کی تعلیم اسے پھر ریلیٹ کرتی ہوں. جو لوگ دنیا کی کوئی ڈگری کرتے ہیں ان کو نہیں پڑھنا پڑتا, پڑھنا ہوتا ہے, راتیں جاگنی پڑتی ہیں, تھکنا پڑتا ہے, کئی خواہشات کو چھوڑنا پڑتا ہے نا. اگر ایک انسان اپنی دنیا کے خاطر یہ سب کچھ کر سکتا ہے تو دین پڑھنے والے کیوں آرام کرنا چاہتے ہیں؟ کیوں وہ سیلف پٹی کا شکار ہوتے ہیں کہ ان کے اوپر بہت زیادہ کام ہو گیا, کورس بہت فاسٹ جا رہا ہے, سبق زیادہ ہو گیا ہے, مشکل ہو گیا ہے, کام بڑھ گیا ہے, یہ جملے کیوں سننے کو ملتے ہیں؟ اجر بھی بھول جاتا ہے, اور بلکہ گنوا بیٹھتے ہیں ایسی باتیں کر کے. فرسٹ اٹیمپٹ میں اگر کچھ چیزیں نہیں بھی ہوتی تو کیا ہوا؟ فرسٹ اٹیمپٹ میں 100% نہیں بھی لیا جا سکتا بعض اوقات, لیکن وہ جو ایک اندر ہے نا رکاوٹ ہمارے, اس کو نکالنے کی ضرورت ہے ایکسیپٹ کرنے سے. جو کچھ ابھی تک حاصل کیا ہے اس کو دیکھو, کیا ہم چاہتے ہیں کہ اس زندگی کو جو باقی ایسے ہی اس کو بھی گنوا دیں جو پہلے گنوا چکے ہیں, اس کو بھی ایسے ہی ادھر ادھر میں کر دیں؟ ایک موقع ملا اس سے فائدہ اٹھائیں. اور اس میں آپ دیکھیے کہ جسمانی تکلیفوں کے علاوہ مال قربان کرنا, اور پھر جو چیزیں واقعی فائدہ دینے والی ہیں اس پر سپینڈ کرنا جو ہے وہ بھی اسی میں شامل ہوتا ہے. السلام علیکم. یو ایس کے اسٹیٹسٹکس کے اکارڈنگلی 2006 میں تقریباً 56 بلین ڈالرز جو ہیں وہ صرف ایجوکیشن پر سپینڈ ہوں گے. 56 بلین ڈالرز صرف ایجوکیشن پر سپینڈ ہوں گے 2006 میں. اور پاکستان میں 2.4 بلین ڈالرز نارملی سپینڈ ہوتے ہیں ایئرلی. ڈیفینس میں جو ہے یو ایس میں 419.3 بلین ڈالرز اسپینڈ ہوں گے. اس کے اندر انکلوڈیڈ ہے ملٹری, ایئر فورس وغیرہ, پھر سیکیورٹی, ایف پی آئی, سب کچھ انکلوڈیڈ 419.3 بلین ڈالرز. اور پاکستان میں اینولی 3 بلین ڈالرز صرف اسپینڈ ہوتے ہیں آن آل ملٹری اور آل ڈیفینس سروسز. پھر یو ایس میں ہیلتھ اینڈ ہیومن سروسز پر 67.2 بلین ڈالرز اینولی اسپینڈ ہوتے ہیں, اور پاکستان کا کوئی فگر مجھے نہیں ملا. پھر یو ایس میں اسپیس ایڈمنسٹریشن پر, جو ناسا وغیرہ ہم لوگ جو پکچرز وغیرہ دیکھتے رہتے ہیں, ڈاکیومنٹریز وغیرہ دیکھتے ہیں, اس پہ 16.5 بلین ڈالر اسپینڈ ہوتے ہیں, اور پاکستان کا کوئی فگر مجھے نہیں ملا. پھر پاکستان حالانکہ آئی گیس از دی اونلی مسلم کنٹری جس کے پاس اٹامک پاور ہے, پھر بھی نہیں تھا کچھ. اور یو ایس میں ٹوٹل ریونیو جو ہوتا ہے ایئر کا وہ 1.862
ٹریلین ڈالرز تھا، 1.862 ٹریلین ڈالرز، اور سعودی عربیہ کا 104.8 بلین ڈالرز، اور پاکستان کا تھا 13.45 بلین ڈالرز، اور اس کے مقابلے میں یو ایس کا 1.862 ٹریلین ڈالرز. پھر ڈیٹ سروسز جو پاکستان کی ہے وہ 7 بلین ڈالرز ہیں. ادھر میں ایک چرچ کا دیکھ رہی تھی، یونائٹیڈ چرچ آف کینیڈا، اس کا انہوں نے بتایا ہوا تھا کہ اینولی سنس دا ایئر 2000 ان لوگوں کے جو ڈونیشنز ہوتے ہیں فار مشنری سروسز، صرف مشنری سروسز کے لیے، وہ 30 ملین ڈالرز ہوتے ہیں اینول، جن کو ڈونیشنز ملتے ہیں تھرو ول، تھرو ڈونیشنز اینڈ آل دیٹ، وہ 30 ملین ڈالرز سنس ایئر 2000 ہے صرف اور صرف یہ مشنری سروسز کے لیے. اور اس کے بارے میں مجھے اتنی زیادہ ویب سائٹس ملتی انکریجنگ یوتھ، انکریجنگ دا پیپل کہ آپ لوگ کے پاس جتنا ٹائم ہو آپ یہ کورس کریں، یہ چیز کریں، اینڈ گو اینڈ سرو ہیومینٹی. اور اس کے اندر دس از جسٹ ون چرچ وچ از گیٹنگ 30 ملین ڈالرز پر ایئر. اب آپ دیکھیں کہ ہم چاہتے ہیں جنت میں ہمیں جگہ ملے، لیکن دینا کچھ نہیں چاہتے، نہ وقت، نہ جان، نہ سکلز، نہ مال. اور اس کے مقابلے میں باقی لوگ سب کچھ لگا رہے ہیں، دنیا بنانے میں بھی اور اپنے مشن کے لیے بھی. ہم آرام کرنا چاہتے ہیں، اور اگر کچھ کرنا چاہتے ہیں تو اپنے دنیاوی فائدوں کے لیے، اپنی ذات کے لیے کچھ مال کمانا چاہتے ہیں جس سے ہم تھوڑے سے اور عیش و عشرت میں رہ سکیں، اور بس. اور پھر ساتھ ہم کہتے ہیں ہم آخرت پر ایمان رکھتے ہیں اور ہم جنت کے خریدار ہیں، اور معلوم نہیں کس سے خریدنی ہے جنت جب دینا ہی کچھ نہیں چاہتے. تو یہ مومن کی زندگی ایک مجاہد کی زندگی ہوتی ہے، اور مجاہد کی زندگی قربانی کی زندگی ہوتی ہے. اور یہ سارا سیکھنا جو ہے یہ محنت طلب ہے نا. آپ ساری زندگی کی عادتوں کو بدلیں، اپنے لہجے بدلیں، اپنے کھانے پینے بدلیں، اپنے کپڑے بدلیں، تاکہ آپ دوسروں کو قریب کر سکیں اور ان کو اپنا پیغام پہنچا سکیں. آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.